अस्सलाम वालेकुम कैप्रिकॉन्स, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में नए साल के आगाज़ पर अब वीकली रूटीन वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। ये हफ़्ता 29 दिसंबर से 4 जनवरी तक का है। खुशखबरियाँ जो बड़े प्लैनेट्स हैं सैटर्न, जुपिटर, सन, मरकरी, उसके एवज़ फर्स्ट हाउस में एक रौनक लगी हुई सॉरी एंड फर्स्ट हाउस कई तरह से ज़िंदगी के शोबों को मुज़य्यन करता है। पहला घर मामूली नहीं होता, एक तो फितरत का घर है, लाइफस्टाइल का हाउस है। यहाँ पर जो भी फ्रेंडली प्लैनेट आएगा वो पूरी ज़िंदगी पर असरअंदाज होगा, आपकी ख्वाहिशात पर असरअंदाज होगा, लक फैक्टर पर, रिवॉर्ड लेवल्स पर, आपकी स्किल्स पर, रिस्पेक्ट पर, इन सब पर वो असरअंदाज होगा। और वहाँ पर एक ही प्लैनेट का होना बहुत होता है, जबकि आपके यहाँ 4 प्लैनेट हैं और वो भी बड़े। सैटर्न आपका रूलिंग प्लैनेट है, पिछले 2 साल से इधर है, अभी भी 3 महीने इधर ही रहेगा एंड दैट इज़ आइडियल। जुपिटर द साइन ऑफ गुड लक, गुड लक की हमें क्यों ज़रूरत होती है? अगर हम सलाहियतों के एवज़ कुछ करते हैं तो 2 + 2 4 वाली इक्वेशन बनती है कि मैंने इतना काम किया, इतने रिवॉर्ड्स आ गए। इसमें लक नहीं है, जितनी मेहनत की उतना रिवॉर्ड। बट जब लक फैक्टर आता है, स्पेशली फ्रॉम द जुपिटर साइड, क्रिएटर ने, हमारे पैदा करने वाले ने, हमारे मालिक ने इस जुपिटर, इस ऑब्जेक्ट के ज़िम्मे ये लगाया कि वो फसलें बहार पैदा करता है। जैसे सूरज के ज़िम्मे ये लगाया है कि वो हीट देगा और रोशनी देगा, तो जब वो तुलू होगा तो वो हीट और रोशनी तो देगा ही देगा। इसी तरह जब जुपिटर आपके फर्स्ट हाउस में आएगा तो लक फैक्टर देगा, एंड लक फैक्टर मीन्स द सिल्की पाथ, ईजी रिवॉर्ड्स, बिग रिवॉर्ड्स, अनएक्सपेक्टेड पॉजिटिव रिवॉर्ड्स, पॉजिटिव टाइप ऑफ प्रॉफिट्स। और ये लक फैक्टर भी आपको फर्स्ट हाउस में आइडियली मुयस्सर। इन दोनों के अपीयर होने से आपकी ज़िंदगी में एक निखार, स्टेबिलिटी, कामयाबी, रिस्पेक्ट, अथॉरिटी, प्लेजर, सक्सेसेस, ये सब तो लॉन्ग रन में मुयस्सर थी। बट इसमें शॉर्ट टर्म प्लैनेट्स भी बहुत अहम रोल अदा करते हैं। जैसे इन दिनों सूरज आपके फर्स्ट हाउस में है, थोड़ा कमज़ोर, 26 दिसंबर को उसे ग्रहण होकर हटा, लेकिन अब सूरज इन दोनों प्लैनेट्स की लक फैक्टर में भी, टाइम स्किल्स में भी, जजमेंटल एबिलिटीज़ में भी, मिशंस में भी, रिलेशंस में भी, हेल्थ में भी, स्टेटस ऑफ लाइफ में भी, रिवॉर्ड लेवल में भी मज़ीद निखार बूस्ट करेगा 4 जनवरी के बाद। और मरकरी से क्या होगा? मरकरी तो अभी रहता है, अभी तो मैंने 3 गिनवाए, चौथा है मरकरी। मरकरी इज़ योर कम्युनिकेशन, Mercury is your management, Mercury is your public image, Mercury is your concentration, Mercury is your planning, Mercury is your कुव्वत हाफ़ज़ा। ये जब चौथी ताकत भी इन 3 प्लैनेट्स के साथ इकट्ठी होगी तो आपकी ज़िंदगी में कामयाबी के लिए मैक्सिमम टाइम सपोर्ट मुयस्सर है। इस वक्त कोई कैप्रिकॉन, मर्द हो या औरत, कारोबारी हो या घरेलू ज़िंदगी वाला या ज़िंदगी वाली, या फिर स्टूडेंट हो या ताजिर हो या एम्प्लॉय हो, अगर वो कंप्लेन कर रहा है तो ख़राबी उसकी ज़ाती नौयत की कोई है, उसे अपना पर्सनल चार्ट बनवाना चाहिए। रूल्स ऑफ एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक यू आर इन आइडियल पोजीशन आफ्टर 27 ईयर्स। सैटर्न यहाँ पहले घर में 27 साल बाद आया है और अब निकल जाएगा, मार्च में सेकंड हाउस में चला जाएगा। उस वक्त उसके क्या बिहेवियर्स होंगे तब बयान करूँगा, बट फिलहाल जुपिटर और सैटर्न दोनों अच्छी पोजीशन पर, सन एंड मरकरी भी अच्छी पोजीशन पर। और 4 जनवरी को क्या होने वाला है? 4 जनवरी को एक बुरी खबर आई। मार्स आपके 11th हाउस में था, अब वो 2 महीने के लिए 12th हाउस में चला जाएगा, वहाँ पर वो ज़वाल पजीर। एंड मार्स इज़ रिस्पॉन्सिबल ऑफ योर ट्रैवलिंग, फिज़िकल एनर्जी, इरादों की ताकत एंड दिल की मजबूती, या दूसरे लफ्ज़ों में कैप्टन स्किल्स, कुव्वत फ़ैसला। और 12वें घर में जाके वो कमज़ोर पड़ेगा। अगर वो कमज़ोर पड़े तो ये जो चीज़ें मैंने गिनवाई हैं, कुव्वत इरादा की कमज़ोरी, ऑर्गन परफॉर्मेंस का डल होना, ट्रैवलिंग, ये सतही सी बातें हैं। इन बातों का इम्पैक्ट जर्नल है, ये सभी को पता है, बट मैं आपको अपनी रिसर्च देता हूँ। जब आपका मार्स 12th हाउस में जाके कमज़ोर होगा, आपके एनिमीज़, आपके हासिदीन,
آپ کی اپوزیشن یہ بڑھنے لگے گی، اور آپ کو اس کے لیے انتظام ابھی سے کرنا چاہیے۔ اگر ظاہری کوئی دشمن ہو، بندہ اس سے جا کے نمٹ لیتا، لیکن باطنی دشمن جو آپ کی اپنی ہی بری عادتیں ہیں، یا چھپے ہوئے دشمن ہیں، یا سپیلز ہیں، ایول سپیلز، وہ آپ کو تنگ کریں گے، ڈپریشن، انگزائٹی کی وجہ بنیں گے۔ اور اس وقت یہ کلنگ ہے کیپریکونینز۔ کیوں کلنگ ہے؟ بھئی گولڈن ٹائم چل رہا ہے، سیٹرن، جوپیٹر، سن، مرکری بہترین پوزیشن پر آپ کو اکسا رہے ہیں کہ کچھ کرو، کچھ کامیابی حاصل کرو، سسٹم کو سمجھو، صلاحیتوں کو سمجھو۔ بٹ اس کے باوجود کوئی بندہ ڈپریس ہو کر، اداس ہو کر، غیر ارادی طور پر فیصلے نہیں کر پا رہا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اپنے گولڈن ٹائم کے 2 مہینے ضائع کرے گا، اور یہ اچھی بات نہیں۔ گولڈن ٹائم کئی 100 سال پر مبنی نہیں ہوتا، کئی ڈیکیڈز پر مبنی نہیں ہوتا، 1 سال کے لیے آئے گا، کچھ مہینوں کے لیے آئے گا، اور اس کچھ مہینوں میں ہی اپنے کئی مہینوں کی بیسز بنانا ہوتی، اور آغاز اس نیگیٹو امپیکٹ کا، 2 مہینے کے نیگیٹو امپیکٹ کا، مارس کے 12th ہاؤس میں جانے کا 4 جنوری کو پیدا ہو جائے گا۔ ریمیڈی میں دیتا ہوں، وہ ریمیڈی اس مارس کی نیگیٹیوٹی کو بھی ریکور کرے گی۔ اس ریمیڈی کے عوض آپ سیٹرن سے بھی میکسیمم ایڈوانٹیجز لے سکیں گے اپنی نیچر کے، جوپیٹر سے بھی اپنی لک کے، وینس سے اپنے ایموشنز کے، اینڈ ادروائز بھی جو پلانٹری سن اینڈ مرکری کی پوزیشن مستحکم ہے، اس کو بھی وہ بوسٹ کرنے میں یہ والی ریمیڈی بہت اثر انداز ہوگی۔ اینڈ ریمیڈی از روبی، یاقوت، آئیڈیل سٹون ہے کیپریکارن۔ آپ کا سٹون، برتھ سٹون جو ہے وہ تو گارنیٹ ہے، بٹ گارنیٹ کی کیمسٹری، اس کا جو کیمیکل فارمولا ہے وہ بہت سلو ہے، اس کا ریڈیشن لیول بہت سلو ہے۔ سو گو ود روبی، دیٹ از ہائی لیول آف فرینڈلی، دیٹ از سورس آف ہائی لیول آف فرینڈلی ریڈیشنز۔ ایک تو وہ آپ کی نیچر کو بہت اسٹیبلش، اسموتھ، بوسٹ کر دے گا، دوسرا آپ کی عادتوں میں اچھے اور برے کی تمیز کر پائے گا اور برکت بھی لائے گا۔ اینڈ مذہبی طور پر اگر سورہ شمس اس وقت پڑھی جائے، یا پھر سورہ شمس کی سیکنڈ لاسٹ آیت 13 دفعہ پڑھی جائے، تو بہت عمدہ رزلٹ آئیں گے۔ سائنٹیفک ریمیڈی سے ہم نیگیٹیوٹی آف ہاروسکوپ کو ریپیئر کر پائیں گے، اینڈ اسلامک ریمیڈی یعنی کہ سورہ شمس اور سورہ یاسین کی جو سیکنڈ لاسٹ آیت ہے، اس سے ہم خیر اور برکت حاصل کر پائیں گے۔ اگر ہم نے یہ دونوں چیزیں کر لی کیپریکونین، تو سال کے آغاز پر یہ جو ایک نیگیٹیوٹی ہے یہ بھی بیلنس ہو جائے گی، اور جو پازیٹیوٹیز ہیں وہ کمال لیول کو پہنچیں گی۔ اس سے آپ رشتہ داری کر سکتے ہیں، شخصیت کو سٹرونگ کر سکتے ہیں، تعلیمی قابلیت میں اضافہ کر سکتے ہیں، کیریئر سیکٹر میں اضافے کی کوششیں کر سکتے ہیں، اور فیصلے کرنے کی طاقت حاصل کر سکتے ہیں، ہائر ایجوکیشن کے لیے کوششیں کر سکتے ہیں۔ یہ سب چیزیں آپ کو فیسلٹی، صحت کو بھی ٹھیک کر سکتے ہیں۔ اب اتنی فیسلٹیز کے بعد بھی اگر کیپریکونینز کمپلیننگ ہے، تو پھر ان کا کوئی کچھ نہیں کر سکتا۔ پھر اس کے بعد کوئی نئی دنیا آپ کے لیے آباد ہو، کوئی نیا سسٹم بنے اور اس میں آپ مکمل طور پر ایڈجسٹ ہو جائیں، پھر اس کی کوئی دعا کریں۔ اگر اس سسٹم میں ایڈجسٹ ہونا ہے تو میکسیمم فیول فرام دا ٹائم از اویلیبل سنس 2 دسمبر 2019، اینڈ اس ہفتے اس کا تسلسل بڑھے گا، سوائے ایک پلانٹ کے کہ مارس جو ہے وہ تھوڑا کمزور جائے گا۔ امید کرتا ہوں میری اس ریسرچ کو آپ سمجھے ہوں گے، اور اس سے آپ کو ٹائم کو سمجھنے میں، خزاں اور بہار کو سمجھنے میں مدد ملی ہوگی۔ اور میری درخواست ہمیشہ کی طرح کیپریکونز یہ رہے گی کہ اگر میری یہ ریسرچز آپ کی معلومات میں اتنا سا اضافہ کرنے کی بھی اگر وجہ بنی ہو، تو مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے۔ میں برملا یہ بات ایڈمٹ کرتا ہوں کہ آپ کی دعائیں میری اس دنیا اور آخرت دونوں کی سب سے قیمتی چیز ہے، اور آپ کی وہ محبت جو 2019 میں آسٹرو جیمز کو میسر رہی، اور اس کی وجہ سے ہم لوگ پاکستان کے نمبر 1 آسٹرولوجیکل چینل بنانے میں کامیاب ہوئے، وہ محبت امید کرتا ہوں 2020 میں بھی کنٹینیو رہے گی، اور اس کی وجہ سے ہم لوگ 2020 میں اگلی منزلیں طے کریں گے۔ اگلے ہفتے چاند گرہن ہے 10 تاریخ کو، اس کے اثرات آپ کی، اور ایک پلانٹ بھی اپنا گھر بدلے گا۔ گھر بدلنے کا مطلب ہے اس کا موڈ چینج ہوگا، وہ جس طرز کا فیول اس وقت دے رہا ہے، اگلے ہفتے سے وہ ڈیفرنٹ طرز کا فیول جنریٹ کرے گا۔
اس کا اثر آپ کی ذات پر کیا ہوگا، لونر ایکلپس کا اثر آپ کی ذات پر کیا ہوگا، یہ تفصیل سے اگلے ہفتے بیان کروں گا۔ ڈسکرپشن میں ایئرلی ویڈیو کی بھی وہ لنک دے دوں گا، اسے بھی ایک نظر دیکھ لیجیے گا۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔